तकरीबन 90 मिनट्स के होंगे। सबसे पहले हम 2 रकत नमाज पढ़ेंगे। ये फुरादा है, जमाअत से नहीं, मगर हम इकट्ठी पढ़ लेंगे। फातिहा के बाद 7 मरतबा दोनों रकतों में सूरतुल इखलास, फिर इस्तिग़फ़ार करेंगे। इस्तिग़फ़ार के बाद मुख्तसर दुआएं पढ़ेंगे, कुरान खोल कर और कुरान सर पे रख के। इन दुआओं के बाद सूरतें पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। सूरतों के बाद दुआए जोशन कबीर पढ़ेंगे और दुआए जोशन कबीर के बाद ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। ये तकरीबन 80 से 90 मिनट की ड्यूरेशन है। बाकी जो कोविड की वजह से शब भर हम नहीं कर रहे क्योंकि जगह हमारी छोटी है, तो हम नहीं चाहते ज़्यादा कोई रिस्क हो। बाकी घर में जाकर 1000 मरतबा सूरतुल क़द्र, तहज्जुद की नमाज, नमाज इमाम ज़माना, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन 100 दफ़ा वाली, और 100 रकत नमाज चाहे तो 2 रकत के 50 मरतबा 2 रकत करके पढ़ लें, चाहे तो 6 दिन की क़ज़ाएँ पढ़ लें। सेंटर खुला रहेगा फजर तक। जो लोग यहाँ रुकना चाहे वो रुक सकते हैं, यहाँ कोई पाबंदी नहीं। फजर तक सेंटर खुला रहेगा, मगर नमाज पढ़ेंगे, फुरादा पढ़ेंगे, जमात से नहीं पढ़ेंगे ताकि ज़्यादा रिस्क ना हो। अब हम शुरू कर रहे हैं आमाल लैलतुल क़द्र को। पहला अमल 2 रकत नमाज लैलतुल क़द्र, सुन्नत क़ुर्बतन इलल्लाह तआला। अल्लाहु अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहु अकबर। सुबहानल्लाह सुबहानल्लाह सुबहानल्लाह, सुबहान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दि, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। समी अल्लाहु लिमन हमिदा। अल्लाहु अकबर। सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दि, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अल्लाहु अकबर। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। अल्लाह। सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दि, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अल्लाहु अकबर। बिहौलिल्लाहि तआला व कुव्वतिही अक़ूमु व अक़उद व अरकअ व अस्जुद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم بحق هذه الليلة ليلة المباركة ليلة القدر وبحق القرآن الذي أنزل من الله في هذه الليلة اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وارحم على أحوالنا. اللهم بحق ليلة القدر اكتب لنا قدرا حسنا وطول أعمارنا وأوسع في أرزاقنا واقضِ ديوننا واقضِ حوائجنا واختتم أمورنا بالخير في الدنيا والآخرة. اللهم تقبل منا صلواتنا وصيامنا وقعودنا وقيامنا وتزرعنا ومناجاتنا وعباداتنا وتلاوتنا كتابك المنزل في هذه الليلة. اللهم بحق رمضان والقرآن وليلة المباركة ومحمد وآل محمد عجل في فرج مولانا صاحب الزمان واجعلنا من أعوانه وأنصاره. اللهم بحق إمام زماننا تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا تجعل هذا العهد آخر العهد لنا من شهر رمضان ومن ليلة القدر العودة ثم العودة. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد.
अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। 100 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। 100 मरतबा 100 टाइम्स अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। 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 कुरान मजीद को खोलकर अपने सामने रखेंगे। ओपन द कुरान एंड लुक इन टू द कुरान एंड रिसाइट दिस दुआ विद मी। ये दुआ आप मेरे साथ पढ़ेंगे कुरान में देखते हुए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका बिकिताबिकल मुनज़ल व मा फीहि व फी इस्मुकल अकबर व अस्माउकल हुस्ना व मा युखाफु व युरजा अन तजअलनी मिन उतक़ाइका मिनन नार। हाजात खुदरा बेतलबी अपनी अपनी हाजात दुआ करें। या अल्लाह खुले हुए कुरान के सामने अल्लाह को हया आती है कि वो बंदे को खाली पलटा दे, इसलिए आपने अपनी दुआएं मरहुमीन को भी याद रखें।
قرآن کو سر پہ رکھیں گے, قرآن ربر سر پہ گزاری. Put Qur'ans on your heads and recite this dua with me. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma bihaqqi hazal Qur'an wa bihaqqi man arsaltahu bihi wa bihaqqi kulli mu'minin madahtahu fihi wa bihaqqika alayhim فلا أحد أعرف بحقك منك. 10 times, 10 مرتبہ 10 بار. بك يا الله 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 بك يا الله. آج کی شب میں لیلۃ القدر میں خیر من الف شہر ہے, یعنی 29 الف شہر یعنی 29,000 دن, 29,000 دن کم از کم, 30 یا 29 کے بیچ میں, کچھ مہینے 29 کے ہوتے ہیں کچھ 30 کے, 29,000 گنا ثواب لکھا جاتا ہے آج ہر عمل کا. جنہوں نے افطار کرایا ان کا بھی اتنا لکھا جائے گا. جو عمل کر رہے ہیں یوں سمجھیے آپ 29,500 ٹائم عمل کر رہے ہیں آج, اور آپ کو اللہ عز و جل 29,500 ٹائم عطا کرے گا جو کچھ بھی اللہ سے مانگیں گے. اور اس نے قسم کھائی ہے, ان اللہ اقسم بذاتہ, اس نے قسم کھائی ہے مشرک کو نہیں جانے دے گا جنت میں, قاتل کو نہیں جانے دے گا, مگر باقی لوگوں کو بخشنے کا ارادہ رکھتا ہے. تو ایک مرتبہ اللہ کو پکاریں تو 10 مرتبہ جواب دیتا ہے. آپ نے 10 مرتبہ اللہ کو پکارا ہے, یہ کیسے ممکن ہے وہ جواب نہ دے؟ حج میں اور رمضان میں یہی فرق ہے. حج میں آپ اللہ کو لبیک کہتے ہیں, رمضان میں اللہ آپ کو لبیک کہتا ہے. آپ نے 10 مرتبہ اسے پکارا, 100 مرتبہ اس نے کہا لبیک لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی, میرا بندہ بتا میں حاضر ہوں, کیا مانگتا ہے؟ تو اب اس سے ہم نے مانگنا ہے, یا اللہ تو نے وعدہ کیا ہے شب قدر میں جو بھی مانگتا ہے یا جو اس رات کو شب بیداری میں گزارتا ہے اس کا دل اس دن نہیں مرے گا جس دن لوگوں کے دل مر جائیں گے. تو نے وعدہ کیا ہے کہ آج جو کچھ مانگا جائے تو عطا کرتا ہے. یا اللہ آج کی شب میں تو عمر لکھتا ہے, آج کی شب میں تو حج لکھتا ہے. ہم تیری بارگاہ میں درخواست کر رہے ہیں ہماری عمروں کو دراز فرما دے. آج کی شب میں تو رزق لکھتا ہے, ہمیں کسی کمینے کا محتاج نہ فرما, ہمیں رزق وسیع عطا فرما. آج کی شب تو دعائیں قبول کرتا ہے, جن کے قرض ہیں مجھ سمیت یا اللہ ان کے قرضوں کو اپنے خزانے سے ادا فرما. یا اللہ آج کی شب تو قضائے حوائج کرتا ہے, ہماری حاجتوں کو پورا فرما. یا اللہ آج کی شب تو لکھتا ہے, حادثات لکھتا ہے, موت لکھتا ہے, تکلیفیں لکھتا ہے. اگر تو نے موت لکھی ہے یا اللہ اگلے سال اس دن سے قبل تو ہماری اس موت کو زندگی میں بدل دے. یا اللہ اگر تو نے ہماری تنگی رزق لکھی ہے تو اس کو غنا میں بدل دے. یا اللہ تو نے اگر کوئی حادثات لکھے ہیں تو حادثات پر آج کی شب میں قلم عفو پھیر دے. اے قضاء و قدر کے مالک, ہمیں زندگی میں کبھی محتاج نہ کرنا, کبھی اپاہج نہ کرنا. یا اللہ کرونا وائرس کا خاتمہ فرما. یا اللہ جو مریض اس وقت پریشان حال ہیں, اس امید پر ہیں کہ آج سر پہ قرآن رکھنے والے مومنین مومنات ان کے لیے دعا کریں گے. یا اللہ تجھے اپنی عزت و جلال کا واسطہ, اس قرآن کا واسطہ, محمد و آل محمد کا واسطہ, اس شب کا واسطہ یا اللہ ان کو شفا یاب فرما. مسز احمد بخاری کو مکمل طور پر شفا یاب فرما. ظہور حسین شاہ کو مکمل طور پر شفا یاب فرما. ذاکر اہل بیت اظہر مہدی زیدی صاحب کی جو تکلیف ہے گلے کی, معجزتاً اسے ختم فرما. دیگر بھی جو منظورین ہیں, حاضرین میں جو علین ہے یا اللہ, سندس, کمل چٹھا, ارشاد بیگم, آغا اصغر, آغا مختار, ان کے اہل خانہ یا اللہ ان کو شفاء کلی عطا فرما. دیگر جن مومنین نے ہمارے ذمہ دعائیں لگائی ہیں جو علین ہیں
या अल्लाह उन सब की अलालत को ख़त्म फरमा। या अल्लाह मरहुमीन जो हमारे मुतल्लिक़ीन है या जो सेंटर के मुतल्लिक़ीन थे उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमा। या अल्लाह इस लैलतुल क़द्र को हमारी ज़िंदगी की आखिरी लैलतुल क़द्र करार न दे, इस रमज़ान को हमारी ज़िंदगी का आखिरी रमज़ान करार न दे। हमें ज़ियारत मज़लूम करबला से बहरावर फरमा। हमें डेली कुरान पढ़ने की तौफीक इनायत फरमा, डेली नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा। हमारी ज़बानों पर या अल्लाह अपने करम के पहरे लगा, अखलाकी बुराइयों से, जिस्मानी गुनाहों से, रूहानी गुनाहों से हम सबको उम्र भर महफूज फरमा। हमारी नस्ल की हिफाजत फरमा। या अल्लाह हमारा जो जामिन है उसको भी मुकम्मल तौर पर शिफायाब फरमा। मौलाना उल्फत हुसैन को भी मुकम्मल तौर पर शिफाए कुल्ली अता फरमा। बे मोहम्मदेन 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 बे मोहम्मद। हाजात, यहां पर आपने उस हस्ती का वास्ता देना है अल्लाह को। मुझे याद है जब मैं पहले साल कुम गया तो हमने जब अमाल किए तो एक दुकानदार से मैंने पूछा कि आपको क्या यकीन है कि आपकी दुकान में घाटा नहीं पड़ेगा? तो उसने कहा मन दर शब कद्र 10 बार बे मोहम्मद गुफ्ता। मैंने शब कद्र में 10 मरतबा बे मोहम्मद कहा है, बे मोहम्मद की बरकत से मुझे घाटा नहीं होगा। आप भी ये कहेंगे मैंने बे मोहम्मद कहा है, इंशाअल्लाह मेरे आका के सदके में मेरी बाकी मानदे जिंदगी में बिल्कुल कोई घाटा नहीं होगा, कोई खसारा नहीं होगा इंशाअल्लाह। मेरे आका वारिस है। बे अलीयन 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 बे अली। या अल्लाह बिहक़ अमीरुल मोमिनीन। आज दूसरा दिन है, अली की औलाद रो रही है, यतीम हो चुके हैं। उनकी यतीमी का वास्ता या अल्लाह, मौला अली की शहादत का वास्ता या अल्लाह हमारी हाजतों को पूरा फरमा। मोमिनीन, आप या अली मदद कहते हैं ना, ईमान रखते हैं ना कि मौला मदद को पहुँचते हैं। कैसे मुमकिन है शब कद्र में आप मौला अली से मदद मांगे कि अल्लाह से हमें माफ़ी लेकर दे, अल्लाह से हमें रिज्क लेकर दे। जिनकी औलाद नहीं अल्लाह से औलाद लेके दे। जो मुतमन्नी है शादियों के, उनकी शादियों के एहतमाम हो जाए, कर्जे अदा हो जाए, मुश्किलात हल हो जाए, हज व ज़ियारात पे चले जाएं, खात्मा अलल खैर हो जाए। कैसे मौला अली मदद नहीं फरमाएंगे? जो आम हालात में मदद करते हैं आज की शब में कैसे मदद नहीं फरमाएंगे? इंशाअल्लाह मेरे मौला के सदके में जो अमाल बजा ला रहे हैं नाम बनाम, इंशाअल्लाह उनकी जिंदगियों में आज से तब्दीली आएगी। जो नाजरीन नाजरात हैं उनकी जिंदगियों में भी तब्दीली आएगी। मौला अली का वास्ता तो वो है कि जो फरिश्ते भी देते हैं। एक मरतबा बीबी आयशा कहती है कि एक फरिश्ता आया मेरे शौहर नामदार के सीने पे बैठ गया। उससे जब पूछा आका ने कि तू क्यों आया है, कहा मैं इसलिए आया हूं कि मौला अली दुआ करें मेरे लिए और आप आमीन कहें ताकि मेरे तर्क औला की सजा खुदा खत्म कर दे। तो जो अर्शियों को माफी दिलवाता है वो फर्शियों को नहीं दिलवाएगा। हमारा तो कोई है ही नहीं। हमारे आका के सदके में, मौला अली के सदके में इंशाल्लाह हमारे मसाइल हल होंगे। बेफातिमाता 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 बेफातिमा। ग्यारह बेटे बीबी फातिमा के कहते हैं कि हमें जब भी मुश्किल पड़ती हम अल्लाह को अपनी माँ फातिमा का वास्ता देते थे। जमाने के इमाम भी कहते हैं कि मन अज खुदा हाजात खुदम रमी खाम व मिगम तोरा ए खुदा इमन बेशिकस्त पहलुए जद्द मन फातिमा
قسم میدم یا اللہ میں امام زمانہ کہتے یا اللہ میں اپنی حاجتوں کی برابری کے لیے تجھے اپنی دادی فاطمہ کے شکستہ پہلو کا واسطہ دیتا. یہ واسطہ اللہ رد نہیں کرتا. آپ خوش قسمت ہیں اللہ نے آپ کو فاطمہ دی ہے. بی فاطمہ کے ذریعے اللہ سے معافی مانگی ہے. بی فاطمہ کے ذریعے اپنے گھروں کی آباد کاری مانگی. ہماری بچیوں کے رشتے ہوں بی بی فاطمہ کے صدقے میں. ہمارے بچوں کے گھر آباد ہوں بی بی فاطمہ کے صدقے میں. ہمارے گھر جنت مآب بنے بی بی فاطمہ کے صدقے میں. بی بی فاطمہ کے صدقے میں ہم دنیا کی رسوائی اور آخرت کی پسپائی سے بچیں. بی بی فاطمہ کے صدقے میں ہمارے جتنے مرحومین ہیں ان کی آج ہی قبریں ٹھنڈی ہو جائیں انشاءاللہ. بالحسن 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 بالحسن. امام حسن مجتبیٰ کا کریم اہل بیت ہیں. امام حسن کریم جانتے ہیں نا, اہل بیت میں سے سخی. اہل بیت سارے سخی ہیں, ان سخیوں میں سخی ہیں امام حسن. صاحب دسترخوان ہے, صاحب سبز قبا ہے, شباب اہل جنہ کے سردار ہیں, شافع محشر ہے, پہلے حسبی نسبی سید ہے. سبحان اللہ. امام حسن کا واسطہ اللہ کو دے یا اللہ. جس طرح امام حسن علیہ السلام مصلح امت تھے, ہماری کمیونٹی میں اصلاح فرما یا اللہ. جس طرح امام حسن شہزادہ امن تھے, ہمارے گھروں میں, ہمارے امام بارگاہوں میں, مساجد و مراکز میں امن کا دور دورہ فرما یا اللہ. فساد و فتنہ کو ختم فرما یا اللہ. باہمی رنجشوں کو ختم فرما. میٹرمونیل لائیوز میں بھی ہماری کمیونٹی کو کامیاب و کامران فرما. افہام و تفہیم عنایت فرما. بالحسین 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 بالحسین. مومنین مومنات اگر امام حسین فطرس کو شفا دلوا سکتے ہیں, عرش کے ٹھکرائے ہوئے کو, دردائل کو جو عرش کا ٹھکرایا ہوا ہے. 3 فرشتے ایسے ہیں, 3 فرشتوں کو میرے مولا نے شفا دلوائی ہے. یا اللہ امام حسین کے صدقے میں ہم سب کو شفا کلی عطا فرما. سر سے پاؤں تک جو بھی بیماری ہے یا اللہ حاضرین و ناظرین کی آج رات میں ختم فرما دے. امام حسین سے بڑا طبیب تو کوئی نہیں یا اللہ. امام حسین کی خاک میں تو نے شفا رکھی ہے. تجھے واسطہ اپنی عزت و جلال کا امام حسین کے صدقے میں ہمیں کوئی دکھ تکلیف رنج و علم پریشانی نہ دے یا اللہ. عبد الغفور کی دختر ہے, وہ بھی علیل ہے یا اللہ, اس کو بھی شفا عطا فرما. بے علی ابن الحسین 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 بے علی ابن الحسین. امام سجاد تو وہ ہیں جو 37 سال خون روئے ہیں. پانی سامنے آتا تو رو پڑتے, کھانا سامنے آتا تو رو پڑتے. یا اللہ 37 سال رونے والے امام کا واسطہ ہمیں اپنے دربار سے خالی نہ پلٹا. ہماری مائیں جب ہمیں روانہ کرتی تھی, مجھے آج بھی یاد ہے, تو کہتی تھی چوتھے امام کی ضمانت میں دیا. یا اللہ میں اپنے سارے بھائی بہنوں کو آج چوتھے امام کی ضمانت میں دیتا ہوں. یا اللہ چوتھے امام کا صدقہ, جس کی ضمانت میں بی بی زینب بھی تھی, بی بی ام کلثوم بھی تھی, بی بی رقیہ, بی بی لیلہ, بی بی رباب, بی بی فاطمہ کبریٰ, بی بی سکینہ, امام محمد باقر, یہ سارے بچے جو بچے مر بھی گئے راستے میں وہ بھی تھے تو امام سجاد کی ضمانت میں. یا اللہ امام سجاد کو ہماری زندگیوں کا ضامن قرار دے. دنیا اور آخرت میں ضمانت امام سجاد نصیب فرما. بے محمد ابن علی بے محمد ابن علی
بمحمد ابن علی بمحمد ابن علی بمحمد ابن علی بمحمد ابن علی بمحمد ابن علی بمحمد ابن علی بمحمد ابن علی بمحمد ابن علی. امام باقر راوی کربلا ہے. امام باقر نے سارے مصائب اپنی آنکھوں سے دیکھے. امام باقر نے وصیت کی تھی امام صادق کو، میرے 2 باغ ہیں بڑے، ان کی آمدنی سے 10 سال منا میں میرے جد غریب حسین کی مجلس کرانا اور منا میں ماتمداری کرانا تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ کربلا میں ظالم کون تھا اور مظلوم کون تھا. میں اس عزادار امام کا واسطہ دیتا ہوں، یا اللہ ہماری نسلوں میں کوئی دشمن علی پیدا نہ کرنا، ہماری نسلوں میں کوئی دشمن اعضا پیدا نہ فرما. یا اللہ عزاداری کی فروغ کی ہمیں توفیق نصیب فرما. بجعفر ابن محمد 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 بجعفر ابن محمد. امام جعفر صادق سلام اللہ علیہ ایک مجلس جس دن ہوتی تھی حسین کی 24 گھنٹے روتے تھے. آپ اور میں تو آنسو پوچھ کے چلے جاتے ہیں نا، وہ 24 گھنٹے مسجد جاتے ہیں تو رو رہے ہیں، آ رہے ہیں تو رو رہے ہیں، روزہ ہے تو رو رہے ہیں، نماز پڑھ کے فارغ ہو رہے ہیں رو رہے ہیں، ہمیشہ روتے ہی رہتے تھے. اتنا درد تھا. آپ جائیں کربلا، مقام امام جعفر صادق ہے جہاں پر امام صادق آ کے باقاعدہ اپنے جد کو رویا کرتے تھے. وہ جملہ مجھے نہیں بھولتا، امام نے کہا تھا اے دریا تو ابھی بھی بہہ رہا ہے اور میرے جد کو تو علی اصغر کے لیے ایک بوند پانی نہ ملا، میرا جد تو یہاں پیاسا یہاں سے چلا گیا. آنکھوں میں آنسو آ جائے تو یقین ہو جاتا ہے استجابت دعا کا. اگر مظلوم کربلا کے لیے آئے، میں نے تو یہ روایت دیکھی ہے اگر پر بھیگ جائے آنسو سے تو جہنم حرام ہو جاتی ہے. کربلائیو، حسینیو، عزادارو، جعفریو، امام صادق کا واسطہ دے کے کہو یا اللہ دم آخر تک ہمیں عزادار حسین رکھنا. ظہور حسین شاہ جو اس وقت کریٹیکل پوزیشن میں، یا اللہ ان کو بھی شفا کلی عطا فرما. ڈاکٹر اعجاز کو بھی مکمل طور پر شفا یاب فرما. بے موسیٰ بن جعفر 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 بے موسیٰ بن جعفر. کاظمین شریفین میں جو میرا مولا دفن ہے، ان کو جو باب الحوائج کا لقب ملا ہے، یہ وہاں کے جو اہل سنت تھے ان میں ایک آنکھوں کی بیماری آ گئی تھی تو وہ گئے ہر جگہ مگر ان کو شفا نہ ملی. تو ان کے مفتی اعظم نے کہا جاؤ موسیٰ بن جعفر سے جا کے توسل کرو. جب آئے ہیں توسل کیا ہے تو جتنے اہل سنت کی آنکھوں کی بیماری تھی وہ ختم ہو گئی. تب سے یہ مشہور ہو گئے باب الحوائج. میں یہ کہتا ہوں مولا اگر آپ نے اپنے مخالفین یعنی کہ جو آپ کے کلمہ جد کا نہیں پڑھتے تھے کم از کم ان پر عنایت کی ہے. ہم تو آپ کے اپنے ہیں، ہمیں آنکھوں کی کسی پریشانی میں مبتلا نہ کرنا. امام کا واسطہ یا اللہ امام موسیٰ بن جعفر کا واسطہ آشوب چشم سے ہم سب کو نجات عطا فرما. یا اللہ ہم میں سے کوئی بھی آنکھوں کی بصارت سے محروم نہ ہو. معجزتاً سب کی آنکھوں کو منور فرما. بے علی ابن موسیٰ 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 بے علی ابن موسیٰ. یہ ہماری معتبر کتابوں میں لکھا ہے، میں نے خود آنکھوں سے پڑھا ہے کہ ایک شخص نے عالم رویا میں دیکھا کہ ایک شخص ہے جو مستوجب سزا ہے. حضرت علی آئے ہیں، انہوں نے کہا اس کو کوڑے مارو.
इसको कब्र की सजा दो। इतने में मौला इमाम रजा आ गए। उन्होंने कहा कि बाबा आपसे मैं चाहता हूं आप इसे माफ करवा दे। कहा क्यों? कहा जब ये मरने लगा था इसने कहा था इमाम रजा मुझे बचा लेना। मैं ये कहूंगा इमाम रजा सामिनुल हुजा जामिन आहू है, उन्होंने तो आहू के बच्चे पे रहम किया था। हम तो उनके चाहने वालों की औलादें हैं, सादात किराम तो उनकी औलादों में से है। या अल्लाह इमाम रजा का वास्ता इमाम रजा को हमारा भी जामिन करार दे। बे मोहम्मद इब्ने अली, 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 बे मोहम्मद इब्ने अली। हिर्ज़े जवाद है इमाम मोहम्मद तकी का। आज भी आजमा लें, अगर गाड़ी में रख लें आप, अव्वल तो हादसा नहीं होगा, हादसा हुआ तो नुकसान नहीं होगा। या अल्लाह उन इमाम जवाद का वास्ता उनके हिर्ज़े जवाद को हमारी जिंदगियों की हिफाजत का जामिन करार दे। बेअली इब्ने मोहम्मद, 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 बेअली इब्ने मोहम्मद। सद्दाम का दौर था, मैं ज़ियारत पे गया हुआ था, बच्चे भी हमरा थे। तो कहने वालों ने कहा कि ज़रा सामर्रा जाना मुश्किल है, खतर है। मैंने कहा नहीं मैं ज़रूर जाऊँगा, मैं इमाम अली नकवी के पास ज़रूर जाऊँगा। आप यकीन करें ज़िंदगी की जो तमन्नाएँ, हाजतें, दुआएँ कबूल नहीं हुई थी, इमाम अली नकी ने अपने दरबार में हाज़िरी से पूरी करवा दी। इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम बड़े मुस्तजाब दावत हैं, सारे हमारे इमाम, ये इमाम ज़माना के जद्द बुजुर्गवार हैं। अल्लाह से दुआ करता हूँ इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के सदक़े में, इमाम हादी के सदक़े में हमारी कोई हाजत न रहे जो आज पूरी ना हो जाए। या अल्लाह हमें मोहताज न कर, या अल्लाह अपनी ज़ात के अलावा हमें किसी का मोहताज न कर। या अल्लाह हमारे घरों में बरकत नाजिल फरमा, हमारी नस्लों पे बरकत नाजिल फरमा, हमारे अहले खाना पे बरकत नाजिल फरमा। या अल्लाह हमारे मरहूमीन की कब्रों पे रहमत नाजिल फरमा, हमारी ज़िंदगियों पर बरकत और रहमत की बारिश फरमा। रमज़ान की बाकी शबों में, बाकी दिनों में रोज़े रखने, दुरूस में हाज़िरी देने, जमात में हाज़िरी देने और दुआ इफ्तिताह पढ़ने और दीगर ज़ियारात वगैरह पढ़ने की तौफीक नसीब फरमा। बाकी मानदा दिनों में तहज्जुद की तौफीक नसीब फरमा। बिल हसन इब्ने अली, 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 बिल हसन इब्ने अली। इमाम हसन अस्करी वो हस्ती है कि जो आपका उधार नहीं रखते। मेरे साथ दो वाक़यात हुए। एक मरतबा मैं हज पे गया, मुझे नियाबत नहीं मिली। मैंने उस वक्त चाहा कि मैं इमाम हसन अस्करी की नियाबत करूं। मैं जब घर पहुंचा तो मेरे घर में $10,000 का चेक आ चुका था और चेक के नीचे लिखा था हदिया साहिबुज़्ज़मान फार नियाबत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम। ये एक मेरे साथ वाक़या हुआ। आप इमाम हसन अस्करी बड़ी मुस्तजाब दावत हस्ती है, इमाम ज़माना के बाप हैं और इसलिए भी इमाम को ज़्यादा याद करना चाहिए। वो गुर्बत में, उनके अराउंड कोई मोमिन नहीं है, सब मुखालिफ है, इसलिए भी हमें उनको ज़्यादा याद करना चाहिए और उनके ज़रिए अल्लाह से दुआ मांगनी चाहिए। एक मरतबा ये हुआ कि मैंने मजलिस पढ़ी इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की और मैंने कहा इमाम ज़माना से कि मुझे पाकिस्तान जाना था, कि सरकार मुझे पाकिस्तान का ख़र्चा चाहिए। तो $2,000 कोई बंदा दे गया और उसके ऊपर लिखा हुआ था ये आपके इमाम ज़माना की तरफ से आपके लिए हदिया है, कोई लेन देन नहीं था। आज इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का वास्ता देते हैं अल्लाह को कि इमाम ज़माना हम सबको हदिया भेजे और हम सबको फ़क्र व फाक़े से निजात दिलवा दे, हम सब के दरवाजे रिज़्क़ के खुलवा दे, हमारी सेहतें ठीक करवा दे। अब हम खड़े हो जाएंगे एहतराम में आला हज़रत के, हज़रत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ। माँ इन असामी मासूमीन के मियारीन वास्ते में दी खुदारा
کہ خدا بتوسط ان معصومین حوائج مارا برآورده فرماید. ما از خدا میخوایم که خدا اموات ما را ببخشه، ما را ببخشه، ما را بیامرزه، در نسل ما دشمن علی نیاید، در نسل ما دشمن اعضای حسین نیاید، روز قیامت هم ما خجل نباشیم. ما در این شب قدر است، شب قدر از خدا میخوایم خدایا تو وعده دادی که در شب قدر کسی را خالی بر نمیگردانید، خدایا مارا از در تو خالی بر نگردان. ایک جملہ ہے عزیزو بھائیو بزرگو عزیزو، بڑا عجیب جملہ ہے. وہ جملہ یہ ہے کہ وَسَفِينَةُ الْمَسَاكِينِ وَاقِفَةٌ عَلَى سَاحِلِ بَحْرِ جُودِكَ يَرْجُونَ الْجَوَازِ. یا اللہ ہم مسکینوں کا، یہ رمضان کی دعا ہے، یا اللہ ہم مسکینوں کا سفینہ، ہم مسکینوں کی کشتی تیری سخاوت کے سمندر کے ساحل پہ منتظر کھڑی ہے، تیری اپروول کی منتظر ہے، تو اپروو کر تو مسکین تیرے سخاوت کے سمندر میں اپنی کشتی لے کے چلے جائے. یا اللہ تجھے اپنے جود و سخا کا واسطہ ہم غریبوں کی کشتیوں کو اپنے سخاوت کے سمندر میں داخل ہونے کی اجازت عنایت فرما. ادعیہ میں یہ ملتا ہے معصومین نے جو ہمیں دعائیں دی ہیں، اور آج بھی آپ پڑھیں گے اگر فرصت ہوئی دعائیں جوشن کبیر میں، اور بہت ساری دعاؤں میں ملتا ہے کہ یا اللہ اگر تو مجھے پکڑے گا تو کافر خوش ہوں گے قیامت کے دن کہ وہ کلمہ پڑھنے والا پکڑا گیا، اور اگر تو چھوڑ دے گا مجھے قیامت کے دن تو تیرا نبی خوش ہوگا. یا اللہ تو بتا نبی کو خوش دیکھنا چاہتا ہے یا کافروں کو؟ یہ طریقہ ہے مانگنے کا. یا اللہ ہم تیرا کلمہ پڑھتے ہیں، تیرے نبی کا، تیرے ولی کا، ساری زندگی ہماری اطاعت میں گزر گئی، جو گناہ ہوئے ہیں تو معاف فرما. بالحجت القائم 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 بالحجت القائم. اصل اعمال یہ ہے میرے عزیزوں بھائیوں بزرگوں ماؤں بہنوں بیٹیوں، اصل تو یہ ہوتے ہیں خواتین و حضرات، اصل یہ ہے کہ تار آپ کی مل جائے اللہ سے. ضروری نہیں کہ 4 گھنٹے میں ملے، 4 منٹ میں مل جائے، آپ کو اپروول آ جائے آپ کی لیلۃ القدر آپ کی ہو گئی. میرا ایمان ہے جس طریقے سے ہم نے بہت بہترین خضوع و خشوع کے ساتھ اللہ کی ذات کو اور 14 معصومین کو یاد کیا ہے، گڑ گڑا کے دعائیں کی ہیں، سر پہ قرآن رکھا ہوا ہے، میرا یقین ہے اللہ ہمیں آج کی شب خالی نہیں پلٹائے گا. آج کی شب میں انشاءاللہ ہماری ہر حاجت پوری ہوگی، ہر دکھ تکلیف رنج الم پریشانی جائے گی آج کے بعد انشاءاللہ، اس یقین کے ساتھ کہ یہ 14 کی 14 ہستیاں اللہ سے سفارش کر رہی ہیں ہماری. اس زمانے کا امام زمانہ نے ایک شکوہ کیا تھا. امام نے کہا تھا جب ایک محمد بن عیسیٰ بحرینی نے 3 دن کی مہلت لی بحرین کے بادشاہ سے، وہ جو انار والا واقعہ تھا، تو 3 دن کے بعد علماء جاتے رہے جنگل میں، امام زمانہ نہیں ملے. 3 دن کے بعد آواز آئی جنگل سے، محمد ابن عیسیٰ بحرینی معاملے کا حل یہ ہے. کہا مولا اگر آپ نے آنا تھا تو پہلی رات ہی آ جاتے. امام نے فرمایا مجھے تم سے شکوہ ہے، تمہیں کس نے کہا تھا کہ تم 3 راتوں کی مہلت مانگو؟ تم دربار میں مجھے پکارتے، میں وہی تمہاری مدد کرتا. اگر میرا مولا ناراض ہوتا ہے نا، ایک مجتہد پہ ناراض ہو گیا کہ تم نے کیوں کہا کہ 3 دن کے بعد ہم جواب دیں گے، میں بھی کہتا ہوں مولا ہم 3 دن نہیں کہتے، ہم کہتے ہیں اسیان المہدی سینٹر یہ آپ کے نام پہ بنایا ہے، یہ فاؤنڈیشن آپ کے نام پہ بنائی ہے. مولا المہدی سینٹر میں ہم اسیان آپ سے کہتے ہیں، ہم نہیں سننا چاہتے کہ تم نے مہلت کیوں مانگی. مولا ابھی آئیے ہماری مدد فرمائیے، ابھی دسترسی فرمائیے. مولا ہماری بہنیں بیٹیاں سردی اور گرمی کے اندر کراچی میں بیٹھی ہیں کہ جن کے بچے ایجنسیوں نے اٹھائے ہوئے ہیں، یا امام ان کے بچوں کو آزاد کروا دیجئے. ہمارے کتنے سیدزادے اور مومنین گاہے گاہے وقفے وقفے سے قتل ہو رہے ہیں، یہاں سید قتل ہو گئے رمضان کے اندر سپاہی صحابہ کے ہاتھوں سے. ان سادات اور مومنین کو بچا لیجئے مولا. مولا اس وقت آپ ہمارے اوپر رحم فرمائیے، ہم آپ کے ہیں اور آپ ہمارے ہیں، ہم یقیناً کوتاہیاں ہیں ہماری،
مگر ہم آپ کے ہیں، جیسے بھی ہیں ہم آپ کے۔ آغا کافی کہتے تھے ہر جورم مال تو ہم، جیسا بھی ہوں آپ ہی کا ہوں، روح سیاہم مال تو ہم، گناہگارم مال تو ہم، خطا کارم مال تو ہم، جفاکارم مال تو ہم، میں جو کچھ بھی ہوں میں آپ ہی کا ہوں مولا۔ ساری دنیا تو مجھے یہ کہتی ہے نا یہ امام مہدی کا جا رہا ہے، ماننے والا یا مولا اسی دنیا کے سامنے مجھے شرمسار نہ فرمائیے۔ یا مولا اللہ سے ہمیں آج نجات لے دیجئے، توبہ لے دیجئے، رزق لے دیجئے، لمبی عمر لے دیجئے، توفیق خیر لے دیجئے، قیامت تک ہماری نسل کی حفاظت لے دیجئے۔ یا امام ہم آپ کی خدمت میں استغاثہ کر رہے ہیں، آپ کو بلا رہے ہیں، ہم پر رحم فرمائیے، اپنے رب سے ہمیں یہ سب کچھ لے کر دیجئے۔ یا اللہ زیارت پڑھا دیئے، زیارت ہم پڑھ لیں گے، زیارت وارث، زیارت امام حسین علیہ السلام، پھر 2 رکعت نماز پڑھیں گے، اس کے بعد جو جانا چاہتے ہیں وہ چلے جائیں، باقی جو رہنا چاہیں گے وہ بے شک صبح تک بیٹھ سکتے ہیں۔ فی الحال کافی اعمال یہ ماشاءاللہ اس طریقے سے اعمال ہو گئے ہیں کہ یہ اس حد تک کافی ہے، سیشن میں بہت ہے۔ اب ہم روایت میں ہے کہ جو چاہتا ہے 1,24,000 انبیاء سے مصافحہ کرے تو وہ آج کی شب میں زیارت امام حسین پڑھے۔ السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم یا وارث آدم صفوت اللہ، السلام علیکم یا وارث نوح نبی اللہ، السلام علیکم یا وارث ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیکم یا وارث موسیٰ کلیم اللہ، السلام علیکم یا وارث عیسیٰ روح اللہ، السلام علیکم یا وارث محمد حبیب اللہ، السلام علیکم یا وارث امیر المؤمنین ولی اللہ، السلام علیکم یا ابن محمد المصطفى، السلام علیکم یا ابن علی المرتضی، السلام علیکم یا ابن فاطمة الزہراء، السلام علیکم یا ابن الخدیجة الکبریٰ، السلام علیکم یا ثار اللہ وابن ثارہ والبتر الموتور، اشہد انکا قد اقمت الصلاة وآتیت الزکاة وامرت بالمعروف ونہیت عن المنکر وأطعت اللہ ورسولہ حتی أتاك اليقین، فلعن اللہ امة قتلتك ولعن اللہ امة ظلمتك ولعن اللہ امة سمعت بذلك ورضیت به۔ یا مولاي یا ابا عبد اللہ، اشہد انك كنت نورا في الاصلاب الشامخة والارحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بانجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها، واشهد انك من دعائم الدين واركان المؤمنين، واشهد انك الامام البر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي، واشهد ان الائمة من ولدك كلمة التقوى واعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا، وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسوله أني بكم مؤمن وبيا بكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع، صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم۔ السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن نبی اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین، السلام علیکم یا ابن الحسین الشہید، السلام علیکم یا الشہید وابن الشہید، السلام علیکم یا المظلوم وابن المظلوم، لعن اللہ امة قتلتك ولعن اللہ امة ظلمتك ولعن اللہ امة سمعت بذلك ورضیت به۔ السلام علیکم یا اولیاء اللہ و احباء، والسلام علیکم یا اصفیاء اللہ و وداء، والسلام علیکم یا انصار دین اللہ، السلام علیکم یا انصار رسول اللہ، السلام علیکم یا انصار امیر المومنین، السلام علیکم یا انصار فاطمة سیدۃ نساء العالمین، السلام علیکم یا انصار ابی محمد الحسن بن علی الولی الزکی الناس، السلام علیکم یا انصار ابی عبداللہ
بأبي أنتم وأمي تبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين. السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيد الوصيين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء. السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء. السلام عليك يا مغيث الشيعة والزوار في يوم الجزاء. السلام عليك يا أنيس النفوس. السلام عليك يا المدفون بأرزيتوس يا سلطان العرب والعجم يا علي بن موسى الرضا الراضي بالقدر والقضاء. السلام عليك وعلى آبائك سبعة وأبنائك أربعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. الأمان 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 من فترة الزمان. سيدي أجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وزورك وجعلنا من أعوانك وأنصارك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. मोमिन इकराम, इंशाल्लाह भी आप इस ऐलान के बाद 2 रकात नमाज हदी है ज़ियारत इमाम हुसैन फ़ी लैलतुल क़द्र पढ़ेंगे। उससे पहले ये ऐलान सुन लीजिए 2 रकात नमाज पढ़ने से पहले। इसके बाद के जो आमाल हैं उनमें सूरतें हैं जो आपने पढ़नी है। सूरह अनकबूत है, सूरह दुखान है, सूरतुर रूम है। इसके अलावा नमाज तहज्जुद है, दुआए जोशन कबीर है, 100 रकत नमाज है, 1000 मरतबा सूरतुल क़द्र है। ये सेशन पहला यहाँ जो बड़ा और इज्तिमाई सेशन था ये इख्तिताम पजीर हो जाएगा। इन 2 रकतों के बाद आप घर तशरीफ़ ले जाकर ये पढ़ सकते हैं, यहाँ पर पढ़ सकते हैं। कोशिश करें कि आज रात में न सोएं, इसलिए कि आज शब बेदारी की बड़ी अहमियत है। इसी तरीके से जो सहर की दुआ है, दुआए अबू हमज़ा समाली, वो आज पढ़ें। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने वो दी है, बड़ी ज़बरदस्त वो दुआ है। इसी तरीके से दुआए सहर मुख्तसर अबहाओ वाली, बहा वाली जो है वो, और मफज़ई वाली, ये दुआएं आपने पढ़नी है। और इमाम ज़माना की जो नमाज है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, जिसमें 100 मरतबा पढ़ना है। हम कोविड-19 की वजह से ज़्यादा इन आमाल को लंबा नहीं कर रहे, इसलिए कि यही रिकमेंडेशन है कि बहुत लंबा न करें। देखा होगा मजालिस को भी हमने बिल्कुल मुख्तसर कर दिया है, दर्स को भी, दुरूस को भी मुख्तसर किया हुआ है, ताकि हम जो रिक्वायरमेंट है उसको भी पूरा करें। हमें आपकी हिफाजत का भी ख्याल है, जगह क्योंकि हमारी छोटी है, इंशाल्लाह जगह हमारी बड़ी हो जाएगी तो फिर और बेहतर अंदाज में इबादत कर पाएंगे। अल्लाह करीम आपकी तमाम इबादत को अपनी बारगाह में शरफ़ क़बूलियत अता फरमाए। 1 मरतबा आप सूरह फातिहा, 3 मरतबा सूरह इखलास की तिलावत फरमा रहे। और ये अपने अपने मरहुमीन को, हुज़ार मोहतरम के जमी मरहुमीन मरहुमात को, आज के जो बानियान थे डॉक्टर मसूद रिजवी थे और हमारे दीगर जितने भी चट्ठा फैमिली के बानियान थे, या हैदर नकवी थे, डॉक्टर थे, जो भी थे, उन सब के, हैदर पुलिस वाले जो हैदर हैं उनकी तरफ से भी और दीगर की तरफ से जो ये आज का इफ्तार था, उन सब के मरहुमीन को, आप सब के मरहुमीन को, कुल आलम में दुनिया से जाने वाले मराजे किराम, शुहदाए इस्लाम, उलमाए आलाम, रिजाल दीन, सादात मोमिनीन मोमिनात को ईसाल फरमा दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा इग़फिर लिल मोमिनीना वल मोमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात अल अहयाए मिनहुम वल अमवात, ताबिअ अल्लाहुम्मा बैनना व बैनहुम बिल खैरात, इन्नका मुजीबुद दाअवात, इन्नका अला कुल्लि
शैइन कदीर। अभी आप या अली या अज़ीम और अल्लाहुम्मा अदखिल भी पढ़ लेंगे, फिर 2 रकअत नमाज पढ़ेंगे, उसके बाद आप घर तशरीफ ले जा सकते। اللهم صل على محمد وآل محمد يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت رب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرضت صيامه علي، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفقاك ركبتي من النار، بمن تمن عليه وادخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم اغن كل فقير، اللهم اشف كل جائع، اللهم اقص كل عريان، اللهم اقص دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل اسير، اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم صل على محمد وآل، اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك لنا حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا والدليل وعينا، حتى تسكنه أرزك تغبى وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. 2 رکعت نماز ہدیہ زیارت امام حسین علیہ السلام در شب قدر قربتاً الی اللہ فجر کی طرح.